بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. दिल मेरे विच पाई ताबेदार नबी दा थीवा छोड़ा हिरस हवाई सुन्नत पाक नबी दी उत्ते सिदके नाल चलाई नूर नबी दा दे के दिल नो बख्शी नूर ज़ियाई जा जा जीवारा नबी दे उत्ते कदम दराई सिद्धि सड़के वाला रास्ता रब्बाना छुड़ाई जितने नक्शे बातिल दिल दे जितने नक्शे बातिल दिल दे सारे मांग एक नक्शा प्यारा उसने जमाई तेरे कौलों तेरे बंदा आज محمد وعلى آل سيدنا
سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बुल आलमीन या रब्बुल आलमीन जो भी कलिमात पे ये बात पढ़ेंगे कुरान पाक की तिलावत की थी ये मिलता होता पढ़ेगा जो भी पढ़कर मेरे मित्र जीता गया ज़मीन नेमतों का सवाब तेरी पाक बारगाह में हदियतन तोहफ़तन नज़रानतन अक़ीदतन पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा जमीन कलिमात का सवाब ज़मीन नेमतों का सवाब हुज़ूर पुर नूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदियतन तोहफ़तन नज़रानतन अक़ीदतन पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमान अज़वाज मुतहहरात सबकी रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवस्सुल तमाम सहाबा कराम ताबईन तबा ताबईन मुजद्दिद मुशअ्ज़ब सबकी रूहों को फर्दन फर्दन पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवस्सुल शुहदा करबला की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा बिलखुसूस पीर गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवस्सुल से तमाम औलिया कराम की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा बिलखुसूस खादिगान फैज़पुर शरीफ वालों की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवस्सुल तमाम जमी कलिमात का सवाब जमी नेमतों का सवाब ख्वाजा यासीन मरहूम की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा मरहूम की कब्र हशर की तमाम नाज़िल आसान फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बार बार ज़ियारत और पहचान नसीब फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफ़ाअत कुबरा नसीब फरमा ख्वाजा सलीम मरहूम की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा ख्वाजा महबूब की रूहों को पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा इस घर से जितने भी तल्लक रखने वाले इस दुनिया फ़ानी तो रुखसत हो गए सब की रूहों को फर्दन फर्दन पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा जिनके पीछे कोई भी दुआ करने वाला नहीं उनको के लिए पेश करते हैं कबूल मंजूर फरमा तमाम मरहूमीन की कब्र हशर की तमाम नाज़िल आसान फरमा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बार बार ज़ियारत और पहचान नसीब फरमा अल्लाहुम्मा इग़फिर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيما توليت وبارك لنا فيما أعطيت اللهم شفيه فينا بجاهه عندك يا نعم الرسول الطاهر يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر من مغرق خذ يدي سهل لنا أشكالنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه
سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم ارحمنا يا مولانا برحمتك يا